ہمارے ملک کے بانی حضرت قائد اعظم علیہ السلام کی برسی کا دن ہے اور ہم سالگرہ کا دن ہے اور ہم سب ہمیشہ کی طرح یہاں اپنے خراج تقسیم پیش کرنے آئے ہیں. آج ہم دوبارہ سے عہد کرتے ہیں کہ پاکستان کو ہم اپنا حقیقی خواب جو ان نے دیکھا تھا, قائد اعظم نے دیکھا تھا, شہید ذوالفقار علی بھٹو نے. Ah!